अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह। JK मारिफ के नाजरीन को मेरा सलाम। अभी मैं मौजूद हूँ जम्मू व कश्मीर के जम्मू श्रीनगर नेशनल हाईवे 244 पर, और मेरे पीछे आप देख रहे हैं खूबसूरत शेर कश्मीर होटल, जो ज़िला उधमपुर की तहसील समरौली में पाया जाता है। और इस जगह का नाम है नरसू नाला। जब कश्मीर से आप जम्मू के लिए आते हैं तो ये होटल राइट साइड पे पड़ता है, और जब जम्मू से कश्मीर के लिए जाते हैं तो ये होटल आपकी लेफ़्ट साइड पर पड़ेगा। और उसी के सामने आप देख रहे होंगे ये गाड़ियों का जमघटा और गाड़ियों की भीड़। ये बिल्कुल भी रोड पर जाम नहीं है, बल्कि ये होटल के सामने जाम है और इतनी गाड़ियां खड़ी हैं। आखिर इस होटल के सामने इतना रश क्यों है, इसकी क्या वजह है, ये तो होटल मालिकान से ही पूछकर पता चलेगा। आइए मेरे साथ होटल के अंदर चलते हैं। हमारे साथ इस वक्त इस खूबसूरत होटल शेर कश्मीर के मालिक जनाब तालिब हुसैन साहब मौजूद हैं। इनसे तमाम तफसीलात जानेंगे कि किस तरीके से इन्होंने इसका आगाज़ किया और आज ये जो बुलंदियों को छू रहा है। और माशाअल्लाह इस कदर यहाँ पर भीड़, लोग जोक दर जोक आ रहे हैं और बड़ी खुशी के साथ यहाँ से वापस जा रहे हैं। तो हज़रत की कामयाबी का राज क्या है, जानने की कोशिश करेंगे। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सबसे पहले तो ये बताएं कि आपने इस काम का आगाज़ कब किया था और कैसे किया, और आज जो कामयाबी सामने नज़र आ रही है, शुरुआत से ही इन कामयाबियों को आपने हासिल कर लिया या फिर इसके लिए आपने बड़ा स्ट्रगल किया स्टार्टिंग में? सबसे पहले तो हम आपका चैनल का शुक्रिया अदा करते हैं। आपने इस बिज़नेस की आगाज़ की बात की, तो ये हमारे जो बिज़नेस है ये वालिद साहब से स्टार्ट है। तो ये पहले हमारा बिज़नेस जो है ऊपर मस्जिद जामे मस्जिद शरीफ के पास हुआ करता था। वहाँ पे हमारा काम वालिद साहब से जो है वो सिर्फ नमकीन चाय, मक्की की रोटियाँ और ये जो मक्की की सत्तू है, इतना ही था। फिर जब हमने इसको बढ़ाते बढ़ाते आगे किया, हमारे साथ कुछ साथी जुड़ते गए बहुत सारे, और हमने मेहमान नवाजी, एहतराम का, और सब जितने भी मेहमान हमारे आते थे, जिसने एक बार हमारे से लगाव किया होगा, तो हमारे स्टाफ हो, हमारे साथी हो, उनका बहुत अच्छा लगाव और बहुत अच्छी वो अपने ग्राहकों को जो है वो इज्जत और एहतराम करते थे। तो बाकी जो है क्वालिटी से ही हम आगे निकले हैं। चाहे वो शुरू से ही ये नमकीन चाय हो, इसमें देसी दूध का इस्तेमाल किया है। फिर प्योर मक्की के आटे की जो है वो रोटियां शुरू से ही वो की हैं, और उसमें जो घी होता है, घी के साथ प्योर देसी घी के साथ मक्की की रोटियां उनको एक थाली के बीच में जो है वो दिया करते थे। वही टेस्ट, वही क्वालिटी से जो है हम आगे निकले हैं। उसके बाद अल्हम्दुलिल्लाह हमने जो है वो खाने का काम भी स्टार्ट किया। उसके अंदर अच्छे हमारे वाजवान हैं। इस वक्त हमारे रेस्टोरेंट के अंदर यहाँ पे 3 वाजवान है और 4 उनके साथ हेल्पर हैं। तो बाकी जो है नमकीन चाय, मक्की की रोटियाँ। फिर बात करें अब अभी इन 7 सालों से जब से हमने ये मिठाई का स्टार्ट किया है, तो इसके अंदर हमने बिल्कुल प्योरिटी का इस्तेमाल किया है। प्योर देसी घी की यहाँ पे मिठाइयाँ तैयार की जाती हैं। हजरत इस वक्त यहाँ पे 60 बंदे हमारे साथ काम कर रहे हैं, 60 साथी काम कर रहे हैं। अगर हम मिठाई वाले कारखाने की ही बात लगाएं तो इस वक्त 12 कारीगर हेड जो हैं वो मिठाइयाँ दिन रात उस वक्त तैयार कर रहे हैं, और 16 उनके हेल्पर हैं जो इस वक्त उन कारखाने में काम कर रहे हैं। तमाम इस होटल के अंदर जो साथी काम कर रहे हैं उनकी तादाद इस वक्त 60 तक है। माशाल्लाह। तो कामयाबी की सबसे बड़ी वजह इन्होंने बताई कि हमने हमेशा शुरू से ही जो काम किया है, इखलास के साथ, प्योरिटी के साथ, जो चीज़ भी हमने इस्तेमाल की है उसमें मिलावट नहीं की, प्योर चीज़ इस्तेमाल करते रहे। चाहे नमकीन चाय में दूध डालने की बात हो, घी की बात हो, हमने देसी दूध इस्तेमाल किया, देसी घी इस्तेमाल किया, और इखलास के साथ, मोहब्बत के साथ ये काम करते रहे। इनके वालिद मोहतरम ने काम शुरू किया और शुरू में बिल्कुल नमकीन चाय और सत्तू से आगाज़ किया, और आज माशाअल्लाह इतनी वैरायटियां हैं कि गिनाना मुमकिन ही नहीं है। जहां मिठाई की बात करें, कश्मीरी वाजवान की बात करें, वहीं खाने में मुख्तलिफ किस्म की डिशेस, सब का इंतज़ाम यहाँ पर माशाअल्लाह मौजूद है। अल्लाह जब इंसान को दौलत देता है तो इंसान का नज़रिया बदल जाता है, सोचने का, बात करने का, काम करने का। लेकिन मुझे खुशी इस बात की है, अल्लाह ने इनको दुनिया से भी नवाजा, आखिरत की सही फहम और समझ से भी नवाजा है। अल्लाह इनके कारोबार में बरकत दे। कुछ तफसीलात इन्होंने बताई हैं, मज़ीद इनसे जानने की कोशिश करेंगे। रमज़ानुल मुबारक का महीना, मुक़द्दस महीना चल रहा है, तो अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ने आपको ईमान से नवाजा, ईमान की समझ से भी नवाजा है। तो लोग जो आते हैं उनके लिए आप क्या इंतज़ाम करते हैं? सबसे पहले तो बात करें सहरी की, फिर उसके बाद इफ्तारी की। क्या उनके लिए अलग से कुछ पकवान पकाया जाता है?
یا پھر وہی جو عام دنوں میں پکایا جاتا ہے وہی انتظام، یا پھر طریقہ کار الگ ہوتا ہے؟ اسی طریقے سے لوگوں کو نماز پڑھنی ہوتی ہے، وضو کرنا ہوتا ہے، تو اس کے لیے آپ کے پاس کیا کیا انتظامات ہیں؟ الحمدللہ رمضان میں تمام 11 مہینوں سے علیحدہ ہی استعمال کیا جاتا ہے۔ اس مبارک و مقدس مہینے کے لیے ہم نے اور ایک مشورے کے تحت الگ سے انتظامات کیا گیا ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کی دی ہوئی نعمتوں میں سے ہی ہم نعمتیں جو ہے اپنے ان کے پیش کرتے ہیں۔ جب ہماری سحری کا وقت ہوتا ہے، سحری مہمانوں کے لیے ہم نے ریسٹورنٹ کے اندر ان کا رکھا ہوتا ہے انتظام، تو جب چاہے وہ ہوٹل کے اندر کام کرنے والے ساتھی ہوں چاہے وہ مہمان ہوں، تو جب ہماری افطاری کی وقت ہوتا ہے تو ہوٹل کے اندر ہی ایک مسجد کا روم ہے، تو الحمدللہ اس کے اندر سبھی ساتھی دسترخوان لگائے جاتے ہیں۔ تو افطاری کا الگ الگ قسم کے جو ہیں افطاری کے وقت جو ہے پھل فروٹ وغیرہ ہوتا ہے، سیویاں ہوتا ہے، حلوہ وغیرہ جو ہوتا ہے، تو وہ اس وقت کیا جاتا ہے۔ ہماری طرف سے افطاری کا جو ہے وہ اچھا پروگرام یہاں پہ منعقد کیا جاتا ہے۔ باقی کسی کو وضو کرنا ہو اس کے لیے استنجا خانہ الگ سے ہے، بیٹھ کر وضو کرنے کی جگہ یہاں پہ بنائی گئی ہے، تو آرام طلبی سے وہ سحری کھا سکتے ہیں، یہاں پہ اپنا روزہ افطار کر سکتے ہیں، یہاں پہ نماز و نفل وغیرہ یہاں پہ آرام طلبی سے پڑھ سکتے ہیں۔ ماشاءاللہ، بڑی خوشی کی بات ہے۔ اس کے علاوہ اس 4 منزلہ عمارت میں ترتیب بار بتائیے گا کہ پہلی منزل میں کیا ہے، دوسری میں اور تیسری میں اور چوتھی میں کیا کیا آپ نے انتظام رکھے؟ جی، پہلی منزل میں پارکنگ شروع ہوتے ہی پہلی میں نمکین چائے، مکی کی روٹیاں اور اس کے ساتھ میں وہ ستو کھاتے ہیں۔ اسی کے ساتھ میں بڑی لمبی تعداد میں ہم نے مٹھائی والے کاؤنٹر لگائے ہیں، تو مٹھائی سبھی ہمارے جو ہیں گراہک وہیں سے لیتے ہیں۔ اس کے اوپر بات کریں دوسری منزل میں لیڈیز واش روم الگ سے ہیں اور جینٹس واش روم جو ہے وہ الگ سے ہیں، تو اسی کے ساتھ میں بڑا والا ریسٹورنٹ ہے جہاں پہ کھانے کا اعلیٰ انتظام رکھا گیا ہے، تو اسی کے ساتھ میں جو بڑی ایک کچن ہے، تو وہاں پہ ہمارے واضوان جی کھانا وغیرہ تیار کرتے ہیں، چائے وغیرہ تیار کرتے ہیں، کھانا وانا جو تیار کیا جاتا ہے وہاں تیار کیا جاتا ہے۔ اس کے اوپر اگر ہم تیسری منزل کی بات کریں تو الحمدللہ مسجد والا کمرہ بڑے والا جو ہے وہیں پہ ہے، وضو خانے وہیں پہ ہے، استنجا خانہ وہیں پہ ہے۔ اس کے ساتھ میں 1-2 کمرے جو ہے وہ اپنے لیے اور اپنے مہمانوں کے لیے ہیں، تو اس کے ساتھ میں 2-3 جو کمرے ہیں وہ نائٹ اسٹے کے لیے ہم نے رکھے ہیں، جو ہمارے مسافر لوگ راستے میں کبھی رات پڑ جاتی ہے تو ان کو وہ جو ہے کمرے دیے جاتے ہیں اٹیچ ان روم کے ساتھ جو ہے واش روم ان کے ساتھ بھی ہے الحمدللہ۔ پھر اگر چوتھے اور اسی کے بیچ میں تیسرے چھت کے بیچ میں ہی ہم تیسری منزل میں ہم نے اپنا آفس وغیرہ بھی رکھا، اس وقت ہم یہاں پہ بیٹھے ہیں۔ چوتھی منزل میں اگر ہم بات کریں تو مٹھائیوں کا بہت بڑا کارخانہ، میں نے پہلے بھی بتایا کہ 16 بندے وہاں پہ اس وقت دن رات کام کرتے ہیں، تو اسی کے ساتھ میں جو ہمارا سٹاف ہے، سٹاف کا ایک لمبا کمرہ ہے وہیں پہ کرتے ہیں۔ اس کے پیچھے ہمارے 2-3 کمرے ہیں، ان میں سٹور ہے، اور سٹور کے ساتھ میں ہمارا 1-2 کمرے اور ہے جہاں پہ سٹاف کے بندے رہتے ہیں۔ تو زیادہ جو چوتھی منزل میں بہت بڑا کارخانہ ہے وہ مٹھائیوں کا کارخانہ ہے۔ نام آپ نے بڑا اٹریکٹیو اور بہت پیارا نام رکھا ہے، شیر کشمیر۔ یہ آئیڈیا آپ کے ذہن میں خود آیا یا آپ نے کہیں سے چرایا ہے نام؟ نہیں، الحمدللہ یہ دل میں ہی اچھا لگا، تو کئی ساتھیوں نے بھی اس وقت کہا ہم تو سیاستدان تو ہے ہی نہیں، ہم بزنس مین ہیں، لیکن وجہ یہ ہے کہ اسی کے ساتھ میں ہم نے جو ریسٹورنٹ ہے اس کا نام ہم نے فیملی ریسٹورنٹ بھی ایڈ کیا ہے، اور سویٹس کا جو ہے سمارٹ سویٹس اس وقت ہم نے اس کے ساتھ ایڈ کیا ہے۔ آج ہم کوالٹی کے لحاظ سے اگر بات کریں تو کرگل کہاں ہے، تو وہیں بھی سبھی کرگل کے ہمارے مسلم بھائیوں نے ان کو لائک کیا ہے۔ آج کرگل کے گلی گلی کوچے کوچے میں شیر کشمیر ہوٹل کا نام گونج رہا ہے۔ تو آج اگر ہم کپواڑہ کی بات کریں، ہر کشمیر کی ہر ڈسٹرکٹ، انتنا، بڑگام، شوپیاں، تو ہر جگہ الحمدللہ ہمارے ہوٹل اور ہمارے اسٹاف کی جو ہے وہ تعریف ہو رہی ہے، وہ اسی لیے کہ ان کا انداز اچھا، اخلاق اچھا۔ خاص کر کے میری طرف سے 15 دن میں ان کی میٹنگ لی جاتی ہے، جتنا اچھا ہو سکے، جتنا اچھا کسی کی عزت اور رسپیکٹ ہو سکے وہ ہم دیتے ہیں۔ ٹھیک ہے حضرت، جیسے آپ نے بتایا کہ شیر کشمیر کا نام ہر جگہ گونجتا ہے، کرگل ہو، کپواڑہ ہو، ہر جگہ سے لوگ آپ کے ہاں آتے ہیں، اور جب اپنے علاقوں میں جاتے ہیں تو آپ کا نام ان کی زبان پر ضرور ہوتا ہے، آپ کی ایک تو کوالٹی کی وجہ سے، دوسرا آپ کے اخلاق و محبت کی وجہ سے۔ تو آپ کے ذہن میں یہ خیال نہیں آیا کہ ایک برانچ وہاں بھی کھول لی جائے، کپواڑہ میں یا کرگل میں؟ وہاں کھولیں نہ کھولیں، بہرحال ہمارے جموں میں آپ کو ایک برانچ کھولنی پڑے گی، ہم اس میں آپ کی بالکل سپورٹ کریں گے، آپ جموں میں ایک برانچ ضرور کھولیں، بٹھنڈی میں ہو یا کسی اور جگہ میں کھولیے گا، ارادہ ہے ایسا؟ انشاءاللہ تعالیٰ بہت سارے ساتھیوں نے ہمیں کپواڑہ سے بھی بولا، کرگل سے بولا، ہم نے ان کو یہی کہا پہلے ہم اسی کو اچھے سے آگے کریں گے، پھر الحمدللہ ایک برانچ ہماری آنے والے ٹائم میں ایسا ہے جموں میں ہوگی، ایک انشاءاللہ کشمیر میں کسی بھی ڈسٹرکٹ میں ہو سکتی ہے انشاءاللہ تعالیٰ۔ انشاءاللہ انشاءاللہ، جن کے حوصلے بلند ہوں اور نیت میں خلوص ہو، کام جذبے کے ساتھ کیا جائے تو اللہ تعالیٰ ایسے لوگوں کو کامیابیوں سے نوازتے ہیں۔ انہوں نے شروع سے ہی اخلاص کو تھامے رکھا اور پیار محبت کے ساتھ، سچائی کے ساتھ کام کیا، آج اللہ نے ان کو نوازا ہے۔
ہر چیز عطا کی ہے۔ جے کے معارف دیکھتے رہیں۔ اپنے میزبان شاہد الرحمان کو اجازت دیجیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔